1967 میں تیسرے خلیفہ حضرت حافظ مرزا ناصر احمد صاحب پہلی بار یورپ تشریف لائے. آپ نے زیورخ میں مسجد محمود میں استقبالیہ تقریب میں شرکت کی جس میں مختلف سفارتی نمائندگان موجود تھے. آپ نے وہاں سوئٹزرلینڈ کے ٹی وی کو بھی انٹرویو دیا. مرزا ناصر احمد، یو آر دی سپریم ہیڈ آف دی احمدیہ موومنٹ. وچ پارٹ ڈز دی موومنٹ پلے ود ان دی اسلام؟ دی موومنٹ پلیز دس پارٹ. وی بلیو دیٹ دی مہدی ہیز کم ٹو کریئٹ دی کنڈیشنز آف پیس ان دس ورلڈ. وی بلیو ان ایکویلٹی آف ہیومن بیئنگز، ان دی رول آف لا، اینڈ وی آر اگینسٹ آل ٹائپس آف آپریشن. اینڈ ہاؤ ڈو یو کنڈکٹ یور مشن ان یورپ؟ وی ٹرائی ٹو وین دی ہارٹس. ہمارا خلافت پہ ایمان ہے، ہمارا خلافت پہ ایمان ہے، یہ ملت کی تنظیم کی جان ہے.